اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے کہ اذا ترکت الحیاء فافعل ما شئت، کہ جب تم حیا کو ترک کر دو تو پھر جو مرضی آئے کرو، گمراہی تو گمراہی ہے خواہ وہ پھر کوئی بھی شکل اختیار کر لے، جرم جرم ہے خواہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو. اب شیطان جو ہے مردود ہو گیا نا، کیوں مردود ہو گیا؟ بس ایک حکم سے اس نے انکار کر دیا. اب یہ کتنا بڑا جرم تھا، یہ انسان جو ایک انسان کو خدا بنا رہا ہے، اس سے تو یعنی بظاہر اس سے کم تر جرم تھا نا، بظاہر. کہ اس نے صرف یہ کیا کہ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے جب حکم سجدہ کیا، اس نے اللہ کو کہا کہ نہیں میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا کیونکہ میں اس سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، اس کو مٹی سے، تو میں بہتر ہوں اس سے، انا خیر منہ. اب یہ جرم تو چھوٹا تھا، بظاہر لگتا یوں ہے، اور عیسائیوں نے ایک انسان کو خدا بنا لیا، یہ تو بہت بڑا جرم ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جرم جرم ہوتا ہے، چھوٹا ہو یا بڑا. حکم کی نافرمانی حکم کی نافرمانی ہوتی ہے، جو بھی آپ کریں. گمراہی میں آپ گمراہ ہو جائیں، پھر آپ جو مرضی آئے کہتے پھریں.